ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں یہ خدا کا وعدہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں یہ خدا کا وعدہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں بعد مرسل اعظم, بس علی ہی مولا ہے. بعد مرسل اعظم بس علی ہی مولا ہے, فیصلہ خدا کا ہے. آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ خدا کا ہے. آپ کون ہوتے ہیں ہم کو ذکر خیبر سے روکنے جو آئے ہیں, روکنے جو آئے ہیں ہم کو ذکر خیبر سے, ہم کو ذکر خیبر سے روکنے جو آئے ہیں. آپ کا پتہ کیا آپ کون ہوتے ہیں آپ کا پتہ کیا ہے آپ کون ہوتے ان کے نام خود مرسل لکھ گئے ہیں کاغذ پر, لکھ گئے ہیں کاغذ پر ان کے نام خود مرسل, ان کے نام خود مرسل لکھ گئے ہیں کاغذ پر باغ سیدا کا ہے. آپ کون ہوتے میں علی کے دشمن پر لعنتیں جو کرتا ہوں, لعنتیں جو کرتا ہوں میں علی کے دشمن پر, میں علی کے دشمن پر لعنتیں جو کرتا ہوں یہ میرا وظیفہ. آپ کون ہوتے ہیں یہ میرا وظیفہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں بچتے ہیں ہم علی علی کہہ کر, مشکلوں سے بچتے ہیں ہم علی علی کہہ کر یہ نبی کا نعرہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں یہ نبی کا نعرہ ہے. آپ کون ہوتے ہیں اما کا کرے ماتم یا لگائے زنجیریں, یا لگائے زنجیریں اما کا کرے ماتم یا لگائے زنجیریں, اما کا کرے ماتم یا لگائے زنجیریں خون یہ ہمارا. آپ کون ہوتے ہیں حق بیان کرنا ہے جا کے برسر ممبر, حق بیان کرنا ہے
ہم کو دے گا وہ جنت آپ کا اجارہ آپ کون ہوتے ہیں مصطفیٰ نبی اللہ مرتضیٰ ولی اللہ مصطفیٰ نبی اللہ مرتضیٰ ولی اللہ یہ ہمارا کلمہ آپ کون ہوتے ہیں یہ ہمارا کلمہ ہے آپ کون ہوتے ہیں میں دعائیں کرتا ہوں واسطے سے ہے در کے واسطے سے ہے در کے میں دعائیں کرتا ہوں میں دعائیں کرتا ہوں واسطے سے ہے در کے یہ میرا وسیلہ ہے آپ کون ہوتے ہیں یہ میرا وسیلہ آپ کون ہوتے ہیں مرتضیٰ کی آمد پر مثل خانہ کعبہ مرتضیٰ کی آمد پر مثل خانہ کعبہ ہم کو مسکرانا ہے آپ کون ہوتے ہیں ہم کو مسکرانا ہے آپ کون ہوتے ہیں آپ کو تو مرسل نے بزم سے نکالا بزم سے نکالا ہے آپ کو تو مرسل نے بزم سے نکالا ہے آپ میرا کیا آپ کون ہوتے ہیں آپ میرا کیا آپ کون ہوتے ہیں ذکر آل ہونا آپ کون ہوتے ہیں یہ خدا کا وعدہ ہے آپ کون ہوتے ہیں